वेलकम बैक। सो बासित साहब, भारत में बाज़ हलकों में हमने देखा मुख्तलिफ़ किस्म की आरा पाई जा रही हैं जो होने वाली नामजदगी है अमेरिका की जानिब से अपने सफ़ीर की भारत में। सो आप क्या समझते हैं जो भारत के ख़दशात हैं वो दुरुस्त हैं? खदशात हैं क्या? पहले तो ये नाजरीन को बता जी। दें कि बड़े अरसे के बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने 6 माह तो हो गए ना, 6-7 माह आए हुए प्रेसिडेंट ट्रंप को, और बड़े अरसे जो है लोग देख रहे थे कि सफ़ीर नहीं है अमेरिका का न्यू दिल्ली में। पाकिस्तान भी नहीं है बाय द वे, यहाँ भी नाज़िबुल अमूर हैं, खातून है एक, वो कर रही हैं। तो भारत में भी नहीं था, तो अब उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक साहब हैं सर्जियो गोर, उनको नॉमिनेट किया है। अब जो उनका प्रोसेस है वो सेनेट में कंफर्मेशन के लिए जाता है, वो प्रोसेस तो भी चलेगा, कुछ माह तो और लग जाएंगे। लेकिन ये 38 साल 39 साल जवान शख्स जो हैं, 1986 की पैदाइश है इनकी, और ये जो है इनकी पैदाइश मेरे ख्याल में ताशकंद में हुई थी सोवियत यूनियन के ज़माने में। फिर जब सोवियत यूनियन कोलैप्स हुआ तो इनके पेरेंट्स माल्टा चले गए, माल्टा से फिर अमेरिका पहुंच गए। जी। तो उस वक्त से जब से इन्होंने पढ़ना स्कूल में, कॉलेज में, ये रिपब्लिकन पार्टी के साथ मुंसलिक रहे, और फिर हुआ ये कि काफ़ी एक्टिव हो गए, और फिर प्रेसिडेंट ट्रंप की कैंपेन में भी हिस्सा लेते रहे। और जब ये अब ये इस साल जो प्रेसिडेंट ट्रंप बने हैं तो इनको वाइट हाउस में जो पर्सनल डिपार्टमेंट है उसका इंचार्ज भी लगा दिया। जी। इन्होंने जो है गौर साहब ने ट्रंप साहब के बरखुरदार के साथ मिलकर एक पब्लिशिंग हाउस भी बनाया हुआ है, तो काफ़ी इन है, मतलब ये है कि इनको एक्सेस हासिल है प्रेसिडेंट ट्रंप की। अच्छा, होता कुछ यूँ है कि ये समझा जाता है, देखिए जिस तरह फ्रांस है मिसाल के तौर पर, प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो उनके समधी हैं जैरेड कुशनर, जो उनके दामाद हैं, उनके वालिद मोहतरम को वहाँ सफ़ीर बना के भिजवाया हुआ फ्रांस में। तो जो सर्जियो गोर हैं वो भी समझा जाता है कि बहुत करीब हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के। तो ये एक अच्छी बात है भारत के लिए, मैं समझता हूँ कि एक ऐसे शख्स को वहाँ सफ़ीर बना के भिजवाया जा रहा है जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप की जो है वहाँ पे एक्सेस हासिल है, वो फ़ोन उठा के प्रेसिडेंट ट्रंप से बात कर सकते हैं। एक करियर डिप्लोमेट के लिए ज़रा ये मुश्किल होता है, करियर डिप्लोमेट जो होता है उसको फिर स्टेट डिपार्टमेंट के थ्रू जाना पड़ता है हर चीज़, तो उसको उस तरह एक्सेस हासिल नहीं होती। तो ये तो एक पॉजिटिव पॉइंट है कि अगर जो अमरीकी सदर अगर किसी को इम्पोर्टेंस किसी मुल्क को देना चाहता है तो वो यूजुअली उस शख्स को भिजवाएगा जिसकी वो एक्सेस भी हासिल होगी उस सदर के साथ। तो इस जाविये से अगर आप देखिए तो भारत को तो इसमें इत्मीनान होना चाहिए कि एक ऐसे शख्स को अपॉइंट किया जा रहा है जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप पे डायरेक्ट राह रास्त एक्सेस हासिल है। लेकिन बात यहाँ चूँकि ख़त्म नहीं होती, असल मसला जो पैदा हुआ भारत के लिए, मसला तो नहीं कहना चाहिए, कुछ आप कह सकती हैं कि वरीज़ हैं भारत में कि जी एक तो ठीक है वो अमरीकी सफ़ीर हैं न्यू दिल्ली में अमेरिका के, लेकिन भारत में अमरीकी सफ़ीर, लेकिन साथ साथ उनको ख़ुसूसी नुमाइंदा भी लगा दिया गया जी। जनूबी एशिया और वस्ती एशिया के लिए। ये बात उनको हज़म नहीं हो रही, चुभ रही है भारत के लोगों को। उनका ख्याल ये है कि जो गौर साहब आएंगे न्यू दिल्ली में बैठेंगे, लेकिन चूंकि वो ख़ुसूसी नुमाइंदा भी होंगे जनूबी एशिया और वस्ती एशिया के लिए सदर ट्रंप के, तो वो यहाँ से सारा बैठ के डील करेंगे। तो मुमकिन है कि इसमें सदर ट्रंप का ये प्लान हो कि वो जम्मू और कश्मीर के तनाज़े में कुछ मीडिएशन करवाना चाहते हों, फिर एक काइंड ऑफ रिहाइफनेशन पाकिस्तान और भारत की हो जाए। तो ये जो है ना, ये वरी खाई जा रही है भारत के लोगों को। सही। अच्छा, ये बात भी दुरुस्त है कि पहली बार इस किस्म की अरेंजमेंट हो रही है। स्टेट डिपार्टमेंट में तो एक ब्यूरो है ना जो असिस्टेंट यूएस स्टेट सेक्रेटरी उसको हेड करता है, जनूबी एशिया और वस्ती एशिया का एक पूरा ब्यूरो है। लेकिन वही ब्यूरो अगर आप न्यू दिल्ली में शिफ्ट कर दें और ख़ुसूसी नुमाइंदा बना दें तो ये एप्लीकेशन है ना, एक तरफ वाशिंगटन में ये ब्यूरो बैठा है और दूसरी जानिब आप जो आपका सफ़ीर है न्यू दिल्ली में उसको आप ख़ुसूसी नुमाइंदा बना के भिजवा रहे हैं, तो डुप्लीकेशन भी हो जाती है एक लिहाज से। असल मामला भारत को ये परेशानी है कि कहीं ये ऐसा मामला ना हो जाए कि
گور صاحب پاکستان اور اسلام آباد اور دہلی کے چکر لگاتے رہیں اور کچھ میڈیشن، کیونکہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا انٹرسٹ تو ہے کہ وہ بھارت اور پاکستان کے درمیان کچھ میڈیشن کروا دیں. اچھا یہ کوئی پہلی دفعہ ہے تو پہلی دفعہ، لیکن اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو پریزیڈنٹ براک اوباما کے زمانے میں افغانستان کا جب ایشو تھا تو اس میں بھی پریزیڈنٹ براک اوباما نے یہ کیا کہ رچرڈ ہولبروک ان کو اپنا خصوصی نمائندہ بنا کے بھجوایا بھارت، پاکستان اور افغانستان کے لیے. اس پہ بھارت نے پرناب مکھرجی جو تھے اس وقت وزیر خارجہ، انہوں نے بڑا شور مچایا کہ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے جی کہ ہم اس قسم کا نمائندہ اپنے ہاں تسلیم کریں. تو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اس آئیڈیا کو کہ ہم رچرڈ ہولبروک کو، امبیسڈر رچرڈ ہولبروک، ان کا انتقال ہو گیا اب، کہ ہم ان کو تسلیم نہیں کر سکتے یہاں پہ ایز اسپیشل ریپرزینٹیٹیو فار دیز 3 کنٹریز. آپ ان کو صرف ایف پاک تک رکھیے. تو پھر بعد میں وہ ایف پیک ہو گیا. تو لیکن وہ بھارت کو وہ ان کی جو حیثیت تھی وہ ایسی نہیں تھی کہ وہ بیسڈ نہیں تھے نیو دہلی میں، وہ تو بیس واشنگٹن ڈی سی میں ہی تھے نا. وہ تو شٹل ڈپلومیسی کرتے تھے، آتے تھے جاتے رہتے تھے. لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ صرف پاکستان اور افغانستان ہی آتے رہے، بلکہ بہت دفعہ ایسا بھی ہوا کہ جب انہوں نے اس ریجن کا دورہ کیا تو وہ بھارت بھی گئے جی. لیکن چونکہ ان کا جو ڈیزگنیشن نومنکلیچر ان کے ساتھ جو لگایا گیا تھا وہ صرف ایف پاک کا تھا، تو اس لیے بھارت نے بعد میں اس کو اپنا جو آبجیکشن تھا اس کو ہٹا دیا. لیکن اس میں تو اب معاملہ یہ ہے کہ ہی از بیسڈ ان نیو دہلی. یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے فرینکلی اسپیکنگ. لیکن چونکہ یہ اب مجھے نہیں معلوم کہ سرجیو گور، کیونکہ ان کی کوئی ٹریننگ تو ہے نہیں سفارتکاری میں، پہلی دفعہ انڈیا بہت بڑا ملک ہے، وہاں اپنے اتنے مسائل ہیں امریکہ اور یو ایس کے درمیان کہ مجھے نہیں معلوم ہے کس حد تک ان کو وقت بھی مل پائے گا کہ وہ دوسرے جو ممالک ہیں جنوبی ایشیا کے اور وسطی ایشیا کے ان پہ کوئی توجہ دے پائیں گے. صحیح. یا اگر صرف پاکستان اور بھارت کے تعلقات کی بات ہے وہ تو ممکن ہے، لیکن اگر اس میں ساتھ افغانستان بھی آپ شامل کر لیں اور باقی دوسرے جنوبی ایشیا کے ممالک بھی شامل کر لیں تو پھر یہ بہت بڑا ایک وہ ہے جو ہے مینڈیٹ ہے. اور وہ شاید اس مینڈیٹ کو پورا کرتے کرتے جو ان کا اصل مینڈیٹ ہے بھارت اور امریکہ کے تعلقات، اس کو بھی شاید پورا نہ کر سکیں. تو یہ مجھے بھارت کی تشویش کسی حد تک جائز مناسب بھی ہے کہ وہ فوکس طریقے سے جو کام امریکی سفیر کو کرنا چاہیے نیو دہلی میں رہ کہ وہ شاید اس طرح کر نہ پائیں کیونکہ ان کی اور بہت ریسپانسبلٹیز ہو جائیں. صحیح. تو یہ ایک جو ہے ایک امپورٹنٹ جو ہے معاملہ ہے. ہمارے ہاں جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہمارے ہاں بھی ابھی کوئی سفیر نہیں ہوا. اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ اسلام آباد میں جو جس کسی بھی کی نامینیشن ہوتی ہے، آیا وہ کریئر ڈپلومیٹ ہوتا ہے یا وہ کوئی پریزیڈنٹ ٹرمپ کا قریبی ساتھی ہوتا ہے. ٹریڈیشنلی ہمارے ہاں زیادہ تر کریئر ڈپلومیٹس ہی آتے رہے ہیں. گو کہ پاکستان بہت سے سالوں اور دہائیوں میں امریکہ کے بڑے کلوز بھی رہا ہے، لیکن زیادہ تر جو لوگ جو مجھے یاد پڑتا ہے وہ کریئر ڈپلومیٹس ہی رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ چونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ایک خاص رجحان پاکستان کی جانب ہے اور ہمارے تعلقات میں کچھ گرمجوشی بھی پیدا ہو رہی ہے، تو ممکن ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنے کسی قریبی ساتھی کو یہاں اپوائنٹ کریں. لیکن ابھی چونکہ ہمارے پاس کچھ ہے نہیں. اب کتنا وقت وہ لیتے ہیں کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بھی جو فوکس ہے شاید اس طرف نہیں آیا. اب نیو دہلی میں تو انہوں نے کر دیا، لیکن اب اسلام آباد اگلا ہونا چاہیے فیصلہ کہ کون یہاں پہ آئے گا. ممکن آئی ایم شیور کہ بہت سے لوگوں کے نام کنسیڈر ہو رہے ہوں گے، کیونکہ جو دہلی میں ہے سرجیو گور صاحب اور جو سفیر یہاں پہ ہوگا ان کے درمیان بھی بڑی کوارڈینیشن ہوتی ہے. مجھے یاد ہے کہ جس زمانے میں نیو دہلی میں ہوا کرتا تھا تو اس زمانے میں جو امریکی سفیر یہاں پہ تھے وہ ریگولرلی بھارت آیا کرتے تھے، تو ہم سے ہی ملاقات کرتے تھے تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ بھارت میں کیا ہو رہا ہے، بھارت پاکستان کے تعلقات میں کیا ایشوز ہیں، کس طرف معاملات جا رہے ہیں. لیکن اب یہ جو ہے یہ مینڈیٹ جو ہوگا وہ سرجیو گور ہی کا ہوگا کہ وہ ان تعلقات کو نہ صرف مینیج کرے
بلکہ بیونڈ دیٹ وہ افغانستان اور باقی ریجن جنوبی ایشیا اور وسطی ایشیا کے معاملات کو بھی دیکھے. بھارت کے جو ہیں کنسرنز، میرا نہیں خیال کہ بھارت ان کی اپوائنٹمنٹ کو نو کہے گا. ایگریما تو بھارت دے ہی دے گا، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے. وہ کہ اس وقت تعلقات کی جو نوعیت ہے بھارت اور امریکہ کی، اس میں پرابلمس تو یقیناً ہیں، لیکن تعلقات کو واپس ٹریک میں لانا یہ سب سے بڑا چیلنج ہے. دیکھنا یہ بھی ہے کہ آیا اگلے ماہ جب مودی صاحب جائیں گے ان کی ملاقات پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ہو پاتی ہے نہیں ہو پاتی. پھر اکتوبر کے مہینے میں کوارڈ کی میٹنگ ہو پاتی ہے وہ نہیں ہو پاتی. یہ تو تمام ایشوز ہیں جو کہ اس بات کو کسی حد تک ڈٹرمن کریں گے کہ اگلے 3 سال ٹرمپ کے ہوتے ہوئے بھارت اور امریکہ کے تعلقات کہاں جائیں گے. کیونکہ بھارت کی اگر آپ اکانومی دیکھیے تو کافی ڈیمیج تو ہو رہا ہے ان کو نا، خاص طور پہ جو ٹیکسٹائلز ہیں، جیمز اور جیولری، یہ وہ سیکٹرز ہیں جس میں پاکستان لکلی پچھلے 1-2 ماہ میں ہماری جو ایکسپورٹس ہیں امریکہ میں وہ بڑی ہیں. تو ہم بھی اس سے فائدہ تو اٹھا سکتے ہیں، خاص طور پہ ٹیکسٹائل اپریل وغیرہ میں، اور فشریز میں شرمس وغیرہ، اس قسم کی جو چیزیں ہیں اس میں پاکستان اب ایک اچھا موقع ہے ہمارے لیے کہ ہم اس مارکیٹ کو کیپچر کریں. ڈیفینیٹلی کرنا بھی چاہیے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک ہیئر.